लाइव क्वेश्चन आंसर स्ट्रीम दीनी मसाइल में रहनुमाई किताब व सुन्नत की रोशनी में। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाहि वहदा वस्सलातु वस्सलामु अला मन ला नबिय्य बअदह, अम्मा बाद। मैं आप तमाम भाइयों और बहनों का इस्तकबाल करता हूँ हमारी आज की इस लाइव स्ट्रीम में। जैसे कि आप जानते हैं, अल्हम्दुलिल्लाह हमारी ये क्वेश्चन आंसर्स की लाइव स्ट्रीम चल रही है कंटिन्यू, और अल्हम्दुलिल्लाह आपको बहुत सारे आपके सवालात के जवाबात मिल रहे हैं। और शेख मोहतरम डॉक्टर मोहम्मद नसीम मदनी हर रोज़ हमारे साथ जुड़ते हैं और शेख मोहतरम ओपनिंग कमेंट लेते हैं और फिर आप लोगों के सवालात होते हैं। आज भी इंशाल्लाह शेख मोहतरम का ओपनिंग कमेंट होगा, उसके बाद इंशाल्लाह आप लोगों के सवालात का वक्त होगा। तो आइए शेख को ऐड करते हैं बिला ताख़िर और ओपनिंग कमेंट ले लेते हैं। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। शेख वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जी, जज़ाकल्लाहु खैर शेख वक्त देने के लिए। ओपनिंग बारकल्लाहु कमेंट ले फीकुम। लीजिए, इंशाल्लाह फिर सवालात का सिलसिला हम लोग शुरू करेंगे। जी बेहतर। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला नबिय्यिना मुहम्मद व अला आलिहि व सहबिहि अजमाइन, अम्मा बाद। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। मोहतरम नाज़रीन, गुज़श्ता 2-3 एपिसोड से हम कुरान करीम के अंदर वारिद रोज़े से मुताल्लिक़ आयतों की तफसीर आपके सामने पेश कर रहे हैं। एक आयत बची हुई है जो कि रोज़े के अहकाम और मसाइल से मुताल्लिक़ है। आज के इस दर्स में इंशाअल्लाह हम उस आयत की मुख्तसर तफसीर, उसके मानी आपके सामने पेश करने की कोशिश करेंगे। अल्लाह रब्बुल आलमीन कुरान करीम के अंदर इरशाद फरमाता है, अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम मिन हमज़िही व नफ़्ख़िही व नफ़्सिही, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। उहिल्ल लकुम लैलतस सियामिर रफ़सु इला निसाइकुम हुन्ना लिबासुल लकुम व आंतुम लिबासुल लहुन अलिमल्लाहु अन्नकुम कुंतुम तख्तानून अंफुसकुम फताब अलैकुम व अफ़ा अन्कुम। अल्लाह रब्बुल आलमीन इस आयत के अंदर रोज़े से मुताल्लिक़ बाज़ अहकाम और मसाइल का जिक्र कर रहा है। इससे पहले पहली वाली आयतों में अल्लाह रब्बुल आलमीन ने रोज़े की फ़र्ज़ियत की बात की। उसके बाद अल्लाह रब्बुल आलमीन ने रोज़े के अंदर बाज़ रुख़सतों का जिक्र किया कि कोई बीमार है, मुसाफिर है, तो उसके लिए रुख़सत है कि वो रोज़ा तोड़ दे मशक्क़त की वजह से, और बाद में उन रोज़ों की दूसरे अय्याम में वो क़ज़ा कर ले। उसके बाद वाली आयत में अल्लाह रब्बुल आलमीन ने दुआ का जिक्र किया। अब इस आयत के अंदर अल्लाह रब्बुल आलमीन रोज़े से मुताल्लिक़ बाज़ दीगर अहकाम का जिक्र कर रहा है। जब रोज़े शुरू में फ़र्ज़ किए गए थे तो हमारी शरीयत के अंदर ये हुक्म था कि जब आदमी ने रोज़ा इफ्तार कर लिया शाम में, रोज़ा इफ्तार करने के बाद अगर वो सो गया, रोज़ा इफ्तार करने के बाद अगर वो सो गया तो अब फिर दोबारा उसे खाने पीने की इजाज़त नहीं है। सो करके बेदार हो तो उसे खाने पीने की इजाज़त नहीं है, उसे अपनी बीवी के पास जाने की इजाज़त नहीं है। अब वो अगले दिन वो रोज़ा कंटिन्यू करेगा बगैर खाए पिए। गोया कि सेहरी का ऑप्शन नहीं था अगर आप सो गए तो। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने इस आयत के अंदर एक आसानी का जिक्र फरमाया कि अब ये हुक्म है कि उहिल्ल लकुम लैलतस सियामिर रफ़सु इला निसाइकुम। अब जो है, जो रोजेदार हैं उनके लिए रोजे वाली रातों में अपनी बीवियों के पास जाना, उनसे सोहबत करना, ये हलाल करार दे दिया गया। आपने रोजा इफ्तार किया, उसके बाद जब तक तुलुए फजर ना हो जाए पूरी रात आप खा पी सकते हैं, अपनी बीवी के साथ पास जा सकते हैं, और जितनी भी चीजें जो दिन के अंदर खाने पीने वाली जो हलाल चीजें आपके ऊपर हराम करार दे दी गई थी, अब उन तमाम चीजों को आप कर सकते हैं। उहिल्ल लकुम लैलतस सियामिर रफ़सु इला निसाइकुम हुन्ना लिबासुल लकुम व आंतुम लिबासुल लहुन। अल्लाह रब्बुल आलमीन फरमा रहा है कि तुम्हारी बीवियां तुम्हारे लिए लिबास हैं और तुम अपनी बीवियों के लिए लिबास हो। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने मियाँ बीवी के रिश्ते की
बड़ी खूबसूरत तस्वीर कशी की है कि मियाँ बीवी एक दूसरे के लिए लिबास हैं। हम जानते हैं कि लिबास का काम क्या होता है। लिबास का काम होता है हमारी इज्जत और इस्मत की हिफाजत करना, हमारी सतर पोशी करना, ये लिबास का काम होता है। तो जो मियाँ बीवी होते हैं एक दूसरे की सतर पोशी, एक दूसरे की इज्जत और इस्मत और इफ्फत की हिफाजत का काम करते हैं। इसीलिए मियाँ बीवी के रिश्ते को या मियाँ बीवी को एक दूसरे के लिए लिबास कहा गया, क्योंकि वो दोनों एक दूसरे को हरामकारी से और गलत कामों में पड़ने से एक दूसरे को बचाते हैं। जिस तरह से लिबास हमारी सतरपोशी करता है और हमारी इज्जत बचाता है, इसी तरह से एक माना यहां पर यह भी किया जा सकता है कि जिस तरह से इंसान का लिबास उसके जिस्म से अलग नहीं होता है, हमेशा उसके जिस्म से चिमटा रहता है, उसी तरह से मियाँ बीवी भी एक दूसरे से अलग नहीं होते हैं, वो दोनों लाजिम मलजूम हैं। जिस तरह से इंसान का लिबास और इंसान, ये दोनों चीजें लाजिम मलजूम है, दोनों हमेशा साथ में रहती हैं, उसी तरह से मियाँ बीवी का रिश्ता भी ऐसा है कि दोनों एक दूसरे के लिए लाजिम मलजूम है और दोनों एक दूसरे के साथ रहते हैं, दोनों एक दूसरे के करीब रहते हैं। आगे अल्लाह रब्बुल आलमीन ने फरमाया कि आलिम अल्लाहु अन्नकुम कुंतुम तख्तानून अंफुसकुम फताबा अलैकुम व अफा अन्कुम। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने फरमाया कि रोजे का जो पहले हुक्म था कि इफ्तारी करने के बाद अगर सो गए तो तुम कुछ खा पी नहीं सकते, उसके बाद सोकर जब बेदार हुए तो अब कुछ खा पी नहीं सकते, सोने की वजह से सारी चीजें अब हराम हो गई, अब अगले दिन आपको ऐसे ही रोजा रखना है। तो अल्लाह रब्बुल आलमीन फरमा रहा है कि अल्लाह रब्बुल आलमीन को यह मालूम था कि तुम लोग खयानत करोगे, अपने आप की खयानत करोगे कि जो है इन कामों से, बीवियों के पास जाने से, खाने पीने से बच नहीं सकोगे, तुम हराम में वाक़े हो जाओगे रात में। इसलिए अल्लाह रब्बुल आलमीन ने फताबा अलैकुम व अफा अन्कुम, पहले वाला हुक्म अल्लाह रब्बुल आलमीन ने मनसूख कर दिया और तुम्हारे लिए नया हुक्म लाया कि अब पूरी रात चाहे तुम जितनी बार भी सो, तुम पूरी रात खा पी सकते हो जब तक कि तुलुए फज्र ना हो जाए। फल आना बाशिरूहुन्ना वब्तगू मा कतबल्लाहु लकुम, अब अपनी बीवियों के पास जाओ, वब्तगू मा कतबल्लाहु लकुम, अल्लाह रब्बुल आलमीन ने जो तुम्हारे लिए मुकद्दर किया है, जो तुम्हारे लिए लिख रखा है, उसे तलाश करो। इससे मुराद मुफस्सिरीन ने कहा है कि इससे मुराद ये है कि इंसान जब अपनी बीवी के पास जाए तो उसका मकसद होना चाहिए कि अल्लाह रब्बुल आलमीन उसे औलाद से नवाजे, ये मकसद होना चाहिए। बल्कि एक रिवायत में आया है उमर रदियल्लाहु ताला अन्हु के बारे में, गालिबन वो कहते हैं कि जब भी मैं अपनी बीवी के पास गया तो मेरा मकसद यही होता था कि अल्लाह रब्बुल आलमीन मुझे औलाद से नवाजे, क्योंकि नस्ल को बढ़ाना, तनासुल, ये शरीयत के मकासिद में से है। तो उसी चीज को अल्लाह रब्बुल आलमीन ने फरमाया कि वब्तगू मा कतबल्लाहु लकुम, अल्लाह रब्बुल आलमीन ने जो तुम्हारे लिए लिख रखा है, जो मुकद्दर कर रखा है, अब उसे तलाश करो। आगे अल्लाह रब्बुल आलमीन फरमाता है वकुलू वशरबू हत्ता यतबय्यना लकुमुल खैतुल अब्यदु मिनल खैतिल अस्वद मिनल फज्र, रात में तुम्हें खाने पीने की इजाजत है, खाओ और पियो। कब तक खाओ पियो? हत्ता यतबय्यना लकुमुल खैतुल अब्यदु मिनल खैतिल अस्वद मिनल फज्र। अल खैतुल अब्यद से मुराद है सुबह की रोशनी और अल खैतुल अस्वद से मुराद है रात की तारीकी। तो जब तक तुलुए फज्र ना हो जाए, सुबह सादिक ना हो जाए, उस वक्त तक तुम खाओ पियो, तुम्हें खाने पीने की इजाजत है रमजान के महीने के अंदर रात में। यहां पर एक वाकया है, एक सहाबी हैं अदी बिन हातिम। अदी बिन हातिम ने इस आयत को जब पढ़ा तो उन्होंने इस आयत की ये तफसीर की, उन्होंने इस आयत से ये समझा अल खैतुल अबियद का मतलब होता है सफेद धागा और अल खैतुल अस्वद का मतलब होता है काला धागा। तो उन्होंने ये समझा कि काला धागा और सफेद धागा दोनों अपने पास में सिरहाने तकिए के नीचे रख करके सोना है और उसको देखते रहना है।
جب دونوں اتنی روشنی ہو جائے کہ دونوں کا کلر واضح ہو جائے کہ یہ کالا ہے یہ سفید ہے، تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ اب کھانا پینا بند کر دینا ہے۔ تو انہوں نے اس آیت کی یہ تفسیر کی۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو جب معلوم ہوا تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس آیت کی صحیح تفسیر ان کو بتائی کہ اس سے مراد صبح کی روشنی اور رات کی تاریکی ہے، تمہارا یہ دھاگا یا رسی نہیں ہے جو تم رکھ کر کے سوتے ہو، اس سے یہ مراد ہے۔ تو بہرحال جب تک صبح صادق نہ ہو جائے تب تک ہمیں کھانے پینے کی اور ان تمام حلال چیزوں کے کرنے کی اجازت ہے جن سے ہمیں دن کے اندر، رمضان کے دن کے اندر روک دیا گیا تھا۔ آگے اللہ رب العالمین فرما رہا ہے ثم اتم الصیام الی اللیل، پھر رات تک روزے کو پورا کرو، یعنی صبح صادق تک کھاؤ پیو، صبح صادق کے بعد کھانے پینے سے رک جاؤ، اور یہ کھانے پینے سے رکنا یہ کب تک جاری رہے گا؟ الی اللیل، رات تک۔ اور رات کی علامت کیا ہے؟ رات کی علامت ہے سورج کا غروب ہو جانا۔ گویا کہ جب سورج غروب ہو جائے تو تمہیں فوراً کھانا پینا شروع کر دینا ہے، افطار کر لینا ہے۔ یہاں پر ایک مسئلہ ہے جس میں کئی دفعہ لوگ غلطی کرتے ہیں، شریعت میں بیجا غلو کرتے ہیں احتیاط کے نام پر۔ وہ یہ ہے کہ جب سورج غروب ہو جاتا ہے تو وہ احتیاط کے طور پر 2-3 منٹ تک افطاری کرنے میں تاخیر کرتے ہیں، اور کہتے ہیں کہ ایسا نہ ہو کہ ابھی سورج غروب نہ ہوا ہو تو ہم احتیاطاً 1-2 منٹ بعد میں افطاری کریں گے۔ یہ غلط ہے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کے منافی ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک حدیث ہے کہ لا یزال الناس بخیر ما عجل الفطر، او کما قال نبی صلی اللہ علیہ وسلم، کہ لوگ اس وقت تک بھلائی میں رہیں گے، خیر اور برکت میں رہیں گے جب تک افطار کرنے میں جلدی کریں گے۔ تو افطار کرنے میں جلدی کرنا یہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت ہے، لیکن جلدی کرنے کا یہ معنی نہیں ہے کہ سورج غروب ہونے سے پہلے کر لینا۔ جلدی کرنے کا یہ معنی ہے کہ جیسے ہی سورج غروب ہو فوراً ہم کو افطار کر لینا ہے، اور اس میں تاخیر نہیں کرنی ہے۔ اگر ہم تاخیر کر رہے ہیں اور یہ سمجھ رہے ہیں کہ ہم احتیاط کر رہے ہیں تو یہ احتیاط نہیں ہے، بلکہ یہ غلو اور شدت پسندی ہے جو کہ ہماری شریعت کے اندر نہیں ہے۔ تو سورج غروب ہوتے ہی ہمیں فوراً افطار کرنا ہے۔ آگے اللہ رب العالمین فرما رہا ہے کہ وَلَا تُبَاشِرُوهُنَّ وَأَنْتُمْ عَاكِفُونَ فِي الْمَسَاجِدِ۔ اللہ رب العالمین یہاں پر ایک نیا حکم بتا رہا ہے کہ جب مساجد کے اندر اعتکاف کی حالت میں رہو تو اپنی بیویوں سے نہیں مل سکتے ہو۔ نہیں مل سکنے کا مطلب اپنی بیویوں سے صحبت نہیں کر سکتے ہو، اس کا یہ مطلب نہیں کہ ملاقات نہیں کر سکتے ہو۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اعتکاف کی حالت میں ان کی بیویاں ملنے آتی تھیں اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ان سے ملاقات کرتے تھے، حال احوال پوچھتے تھے، بات چیت کرتے تھے۔ یہ کر سکتے ہیں، بیویوں سے رشتہ نہیں بنا سکتے ہیں فزیکل۔ تو اعتکاف کی حالت میں اعتکاف کے مسائل پر انشاءاللہ ہماری تفصیل سے بات ہوگی جب ہم رمضان کے مسائل پر گفتگو کریں گے۔ اعتکاف یا رمضان کے آخری عشرے میں اعتکاف بیٹھنے کی بہت زیادہ فضیلت ہے۔ تو جب رمضان کے آخری عشرے میں اگر کوئی شخص اعتکاف بیٹھ رہا ہے مسجد کے اندر تو ایسی صورت میں اس کے اوپر یہ پابندی ہے کہ اپنی بیوی سے وہ رشتہ نہیں بنا سکتا۔ اسی حکم کو اللہ رب العالمین نے یہاں بیان فرمایا ہے۔ اس کے بیان کرنے کی وجہ اور حکمت یہ ہے کہ جب اللہ رب العالمین نے کہا کہ رات کے اندر تم کھا پی سکتے ہو، رمضان میں رات میں کھا پی سکتے ہو، وہ تمام حلال چیزیں جو حرام کر دی گئی تھی رمضان کے دن میں، اب وہ سارے کام رات میں کر سکتے ہو، تو کسی کو یہ گمان آ سکتا تھا کہ اگر ہم اعتکاف کی حالت میں ہیں تب بھی رات میں ہم اپنی بیویوں سے مل سکتے ہیں۔ اسی لیے اللہ رب العالمین نے یہاں کہا کہ ہاں اگر اعتکاف میں ہو تو اعتکاف کی حالت میں تمہیں اس کام سے اس کام کی پابندی کرنی ہے اور اپنی بیویوں سے نہیں ملنا ہے۔ آگے اللہ رب العالمین فرما رہا ہے تلک حدود اللہ فلا تقربوها، یہ اللہ رب العالمین کے حدود ہیں، اللہ رب العالمین کے محارم ہیں، ان کے قریب مت جاؤ۔
अल्लाह रब्बुल आलमीन ने ये नहीं कहा कि इनका इर्तिकाब मत करो, बल्कि ये कहा इनके करीब भी मत जाओ। इसका मतलब ये हुआ कि हराम काम की तरफ ले जाने वाली हर चीज हराम है। जरूरी नहीं है कि आप हराम काम में जब वाक़े हो जाओ तभी वो हराम है, बल्कि हराम काम की तरफ ले जाने वाली चीज, हराम काम की तरफ ले जाने वाला वसीला और जरिया वो भी हराम है, हमें उसके करीब भी नहीं जाना है। तो अल्लाह रब्बुल आलमीन ने कहा तिलका हुदूदुल्लाह फला तक़रबूहा कज़ालिका युबय्यिनुल्लाहु आयातिही लिन्नासि लअल्लहुम यत्तक़ून। अल्लाह रब्बुल आलमीन इसी तरह से अपनी आयात को लोगों के लिए बयान करता है ताकि लोग तक़वा इख्तियार करें, अल्लाह रब्बुल आलमीन के दिए गए अहकामात की पाबंदी करें, अल्लाह रब्बुल आलमीन ने जिन चीजों से रोका है उनसे रुक जाएं। इसीलिए अल्लाह रब्बुल आलमीन इतने वाज़े अंदाज में अपनी आयतों को लोगों के लिए बयान फरमा रहा है। तो यहां पर रोजे से मुताल्लिक जो आयतें थी वो आयतें खत्म हो रही हैं। इस आखिरी आयत में अल्लाह रब्बुल आलमीन ने जिन अहकाम और मसाइल का जिक्र किया उनमें से पहली बात तो ये कि रमजान की रातों में वो सारे हलाल काम जो दिन के अंदर हराम करार दिए गए थे, अब वो सारे हलाल काम रात के अंदर हलाल हो गए, जिनमें कि खाना पीना भी है, जिनमें कि बीवियों के साथ मिलना भी है। इसी तरह से अल्लाह रब्बुल आलमीन ने रोजे की हदबंदी की कि रोजा कब से कब तक रखना है। रोजा ये तुलुए फजर से, फजर सादिक से लेकर के गुरूब आफताब तक रोजा रखना है। इस दरमियान हमें रोजा तोड़ देने वाली चीजों से बचना है। उसके बाद अल्लाह रब्बुल आलमीन ने यह भी बताया कि जो है जब मस्जिदों के अंदर एतकाफ में अगर बैठे हुए हो तो रात में तुम्हें इस बात की पाबंदी करनी है, रात में ही नहीं बल्कि जब तक एतकाफ में बैठे हो तब तक इस बात की पाबंदी करनी है कि अपनी बीवियों से रिश्ते नहीं बना सकते। तो मुख्तसर अंदाज में इस आयत के अंदर अल्लाह रब्बुल आलमीन ने ये अहकाम और मसाइल बयान फरमाए हैं। अल्लाह रब्बुल आलमीन हमें अपनी किताब को समझने, उसमें गौर फिक्र करने और उस पर अमल करने, उसको अपनी जिंदगी में ढालने की तौफीक अता फरमाए। जी जी जी, जज़ाकल्लाहु खैर शेख, बारकल्लाहु फीकुम, बहुत बहुत शुक्रिया। अल्हम्दुलिल्लाह ओपनिंग कमेंट आपका मुकम्मल हुआ और बहुत सी मुफीद बातें हमारे सामने आई इस आयत की तफसीर में। अल्लाह ताला हम तमाम को अमल की तौफीक दे, आमीन। इसके बाद मैं आप तमाम भाइयों और बहनों को बता दूं कि ये अभी वक्त है आप लोगों के सवालात का, तो इंशाअल्लाह बितरतीब हम आपके सवालात लेंगे जैसे जैसे मुमकिन होगा। और तमाम भाइयों और बहनों से गुजारिश है कि हमने हमारी स्ट्रीम यार्ड की लिंक कमेंट में पेस्ट कर दी है, उसको पिन भी कर दिया है। इस लिंक से आप डायरेक्ट ज्वाइन हो सकते हैं और अपने सवालात शेख मोहतरम से पूछ सकते हैं। तो आइए शुरू करते हैं। मैं सबसे पहले गेस्ट मुस्लिम 87 को मैं ऐड कर रहा हूँ, आप अपना सवाल करें। जी मुस्लिम 87 जी। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाह। मेरा सवाल ये है कि हम लोग कोई सामान खरीदते हैं उसके साथ 1 साल की मान लीजिए वारंटी वगैरह आती है, तो अभी जी जो मेरे को काम मिला है उसमें क्या करना है, 1 साल के बाद 1 और साल की वारंटी बढ़ाने के लिए वो बेचने का काम है, तो ये काम सही है क्या? मैं समझा असल में नहीं शेख सवाल। सवाल ये है ना कि हम जो इलेक्ट्रॉनिक सामान वगैरह या कोई भी सामान खरीदते हैं तो उस पर वारंटी आती है। जैसे मैंने कोई एक टीवी खरीदा, अब उस पर वारंटी आती है 1 साल की। तो 1 साल जब मुकम्मल हो जाता है या होने वाला होता है तो कस्टमर केयर से कॉल आता है कि भाई आपकी वारंटी ख़त्म होने वाली है, तो आप अपनी वारंटी को एक्सटेंड कर सकते हैं, बढ़ा सकते हैं। तो उसके लिए आपको 1000 रुपये या 2000 रुपये पे करना होगा, तो आपकी वारंटी जो है और 3 साल के लिए बढ़ जाएगी। तो भाई का पूछना ये है कि ऐसी जगह पर जॉब करना जायज़ है क्या? ये बेचने का काम उनका है, वारंटी बेचने का। नहीं, ये देखिए शुरू में जो वारंटी आती है उसमें कोई इश्काल नहीं है। कोई आदमी सामान बेच रहा है, साथ में गारंटी दे रहा है, वारंटी दे रहा है कि ये सामान खराब हो गया तो इसकी इस्लाह करेंगे, तो इसमें कोई इश्काल नहीं है। और इसमें कई सूरतें हैं, लेकिन सवाल उनका ये नहीं है, इसलिए मैं उन सूरतों में नहीं जाऊंगा। इनका सवाल ये है कि जब उसकी वारंटी खत्म हो जाती है तो उसके बाद फिर ऑफर आता है कि अगर आपको 1 साल की और वारंटी चाहिए तो इतनी रकम आप अदा कीजिए, फिर आपको वारंटी मिलेगी। तो ये शक्ल जो है, इसकी एक शक्ल ये हो सकती है कि मान लीजिए वो आपसे 1000 रुपया ले रहा है और आपका वो जो सामान है
وہ کہہ رہا ہے کہ میں 1 سال کے اندر مثال کے طور پر 5 بار آپ کا وہ سامان چیک کروں گا. 5 مثال کے طور پر میں 5 بار آپ کا وہ سامان چیک کروں گا, اس میں جو خرابی ہوگی اس کی اصلاح کروں گا, اور جو اس میں سامان وغیرہ لگے گا, جو اس میں پرزے وغیرہ لگتے ہیں, اس پرزے کی جو قیمت ہوگی وہ آپ دو گے. میں یہ جو 1000 لے رہا ہوں میں سروس کا لے رہا ہوں, اور میں 5 بار چیک کروں گا. 5 بار بھی ہو سکتا ہے, 10 بار بھی ہو سکتا ہے, 1 بار بھی ہو سکتا ہے, الگ الگ شکلیں ہو سکتی ہیں. تو پہلی شکل یہ ہے کہ وہ جو رقم لے رہا ہے وہ فکس ہے باقاعدہ کہ میں اتنی بار چیک کروں گا, اور چیک کرنے کے بعد جو گڑبڑی ہوگی, اگر کوئی سامان الگ سے لگنے والا نہیں ہوگا تو میں اس گڑبڑی کی اصلاح کروں گا. تو یہ صحیح ہے. لیکن اگر وہ یہ شرط رکھ رہا ہے کہ جو گڑبڑی, جو سامان خراب ہوگا میں اپنی طرف سے وہ سامان بھی لگاؤں گا, تو یہ درست نہیں ہے. پہلی صورت کیوں درست ہے, یہ دوسری والی کیوں درست نہیں ہے؟ پہلی اس لیے درست ہے کہ وہ اپنا محنتانہ لے رہا ہے, اپنا چارج لے رہا ہے جو آپ کو سروس دے گا. دوسری صورت اس لیے درست نہیں ہے کہ جب اس نے کہا کہ اس میں جو پرزا خراب ہوگا میں اس کو لگاؤں گا, اب آپ کو نہیں معلوم ہے کہ پرزا خراب ہوگا بھی کہ نہیں ہوگا, یا ہوگا تو کتنے کا ہوگا. آپ نے تو 1000 پے کیا, ہو سکتا ہے 1 روپے کا بھی پرزا خراب نہ ہو, تو وہ آپ کا 1000 ایسے ہی گیا. ہو سکتا ہے 2000 کا پرزا خراب ہو جائے. تو گویا کہ ایک ایسی چیز پر آپ سودا کر رہے ہیں جو مجہول ہے, تو اس لیے جائز نہیں ہے. اور پہلی صورت اس لیے جائز ہے کہ وہ مجہول نہیں ہے, معلوم ہے کہ 5 بار وہ سروس دے گا, 5 بار میرا سامان چیک کرے گا, جو اس میں خرابیاں ہوں گی محنت کر کے اس کی اصلاح کر دے گا, وہ معلوم ہے. تو جو چیز معلوم ہے وہ جائز ہے, جو مجہول ہے وہ جائز نہیں ہے. جی بھائی. جی جزاک اللہ. بارک اللہ فیکم. شیخ اس میں ایک اور چیز یہی کہ جیسے ہم لوگ اے ایم سی لیتے ہیں, یعنی آئی ٹی کا کوئی آدمی ہے یعنی جو کمپیوٹر وغیرہ بناتا ہے, تو آفیسز کیا کرتی ہے, ایک اے ایم سی ہائر کر لیتی ہے کہ بھئی آپ کو ہم سال کا 50,000 دیں گے, ہمارے جتنے کمپیوٹر جب کبھی خراب ہوں گے آپ کو آنا پڑے گا بنانے کے لیے. اس میں یہ تعین نہیں ہوتا ہے, بس 1 سال کی مدت کا تعین ہوتا ہے کہ بھئی 1 سال کے اندر جتنی مرتبہ بھی آپ دن میں 10 بار بلاؤ وہ 10 بار آئے گا. نہیں, دیکھیے ایک ہوتا ہے فحص دوری کہتے ہیں عربی میں, کہ اس کو کیا بولتے ہیں, جیسے باقاعدہ طے ہوتا ہے کہ میں اتنی بار آپ کو سروس دوں گا, 10 بار میں سروس دوں گا, ہے نا. تو یہ طے ہے کہ وہ 10 بار مجھے سروس دے گا, 10 بار کا مجھ سے 50,000 لے رہا ہے. آپ جو قیمت ادا کر رہے ہیں وہ بھی طے ہے, جتنی بار وہ سروس دے گا وہ بھی طے ہے. لیکن اگر یہ ہو کہ جتنی بار بھی خراب ہوگا میں سروس دوں گا, تو جتنی بار تو مجہول ہے, تو گویا کہ ایک مجہول چیز پر آپ جو ہے سودا کر رہے ہیں. بھائی ہو سکتا ہے 1 بار بھی نہ ہو سکتا ہے 50 بار ہو. مدت متعین ہے نا, لیکن کام نہیں متعین ہے نا, کام متعین ہونا چاہیے. بھائی اجرت میں یہ اجرت ہے, آپ اس کو مزدور ہی تو رکھ رہے ہو, یہ اجرت ہے, تو اجرت میں کام متعین ہونا چاہیے کہ نہیں. بھائی وہ اجرت کیسے جائز ہوگی جس میں کام متعین نہیں ہے. آپ نے اجرت تو متعین کر دیا کہ 50,000 روپیہ, لیکن کام متعین ہی نہیں ہے کہ کتنا کرنا ہے, کتنی بار کرنا ہے. تو اجرت کے جواز کے لیے ضروری ہے کہ کام بھی متعین ہو, اور جو اجرت ہے وہ بھی متعین ہو. جی جی, مطلب کام یہ متعین ہے شیخ کہ 1 سال کے اندر آپ کو ہمیں سروس دینا ہے. اب وہ ایسا ہوتا ہے کہ اب 1 سال میں سنیے, 1 سال میں ضرورت کتنی آپ کو پڑے گی یہ متعین نہیں ہے. جی یہ متعین نہیں ہے شیخ, کیونکہ آپ اس طرح کر سکتے ہو کہ آپ جتنی بار آؤ گے میں ہر بار آپ کو 1,000 روپیہ دوں گا, یہ ٹھیک ہے. وہ تھوڑا سا مہنگا پڑ جاتا ہے شیخ لوگوں کو اس کے ہاں, تو مسئلہ یہی ہے نا. دیکھیے اجرت میں کام بھی آپ جب اجارہ کی تعریف یا اس کا ڈیفینیشن کہیں بھی آپ پڑھیں گے تو اس میں عمل کی تحدید ضروری ہے. جی ٹھیک ہے شیخ, جزاک اللہ خیر. اگلے گیسٹ ہمارے ہیں فرحان, میں آپ کو ایڈ کر رہا ہوں, آپ اپنا سوال کریں. السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. میں کافی دن سے جوائنٹ ہونے کی کوشش کر رہا ہوں, بہت دن بعد ملا ہے میرے نمبر, بڑی خوشی ہوئی, اور میں نے بہت علم حاصل کرا ہے آپ کی اس ویڈیو سے. میرا سوال یہ تھا شیخ
میں سری نمازوں میں امام کے پیچھے 4 رکعت جیسے ظہر کی ہم پڑھ رہے ہیں تو 4 رکعت کے پیچھے ہمیں کوئی دعائے ثنا اور سورہ فاتحہ کے علاوہ سورہ بھی پڑھنی ہوتی ہے چاروں رکعتوں میں؟ نہیں، دیکھیے آپ 2 رکعت میں سورہ فاتحہ کے ساتھ کوئی سورت پڑھیں. اگر آپ نے کبھی کبھار تیسری اور چوتھی رکعت میں بھی کوئی سورت پڑھ لیا تو جائز ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے بعض دفعہ یہ ثابت ہے. تو مسلسل آپ نہ کریں، کبھی کبھی اگر آپ اس پر عمل کریں تو ٹھیک ہے. جی اور فرمائیے. فرض نمازوں میں جیسے عشاء کی نماز میں جو قرأتیں امام دیتے ہیں تو وہ سورہ فاتحہ اس میں بھی پڑھنی سورت اتنی ہے نہیں؟ نہیں، جو جہری نمازیں ہیں ان میں آپ کو صرف سورہ فاتحہ پڑھنا ہے ہر رکعت میں، کوئی اور سورت نہیں پڑھنی ہے. جی اور شیخ جی یہی پوچھ رہا تھا سر. ایک میرا سوال یہ تھا جیسے رمضانوں میں ہم زکوٰۃ وغیرہ نکالتے ہیں، جیسے ہمارا کسی پر ادھاری پیسہ رہتا ہے تو ہم اس ادھاری کو بھی اپنے اکاؤنٹ میں مطلب جوڑ کر زکوٰۃ نکالیں گے یا اسے نہیں لیں گے؟ کیونکہ وہ پیسہ کافی ٹائم سے 3-4 سال سے آیا نہیں ہے ہمارے پاس اور دیتے نہیں ہیں. ہاں، آپ کو امید ہے اسے آنے کی یا نہیں امید ہے؟ ان کے جن لوگوں پر ہمیں ہیں تو ہم زیادہ کہتے بھی نہیں ہیں اور ان کی گنجائش بہت کم ہے، نہیں اس بھائی، لیے ہم زیادہ آپ کلیئر بتائیں کہ آپ کو اسے پانے کی ملنے کی امید ہے یا سامنے والا ایسا اس طرح بات کر رہا ہے کہ اب آپ کی امید ٹوٹ چکی ہے؟ ہاں امید ہی ٹوٹ گئی ہے سر. اگر امید ٹوٹ گئی ہے تو اس میں زکوٰۃ نہیں ہے. اور اچھا، اگر وہ آپ کو امید ہے کہ آپ جب اسے لیں گے یا تھوڑے دنوں بعد جو ٹائم ہے اس ٹائم پہ وہ دے دے گا تو اس میں زکوٰۃ نکالیں گے، کیونکہ تب وہ آپ کی ملکیت ہے. اور اگر امید ٹوٹ گئی ہے تو نہیں. ٹھیک ہے فرحان بھائی. جزاک اللہ. جی جزاک اللہ. السلام علیکم. السلام. شیخ جیسے امید نہیں تھی اور 5 سال بعد اس نے دے دیا. ہاں تو اگر یہ تب کیا ہوگا؟ جب امید نہیں تھی 5 سال بعد اس نے دے دیا تو بعض علماء نے کہا ہے کہ ملتے ہی 1 سال کی زکوٰۃ نکال دیں. لیکن صحیح بات یہ ہے کہ جب وہ پیسہ ملا آپ کو، اب آپ کی ملکیت بنا، اب وہاں سے آپ جو ہے اس پر سال گزرنے کا انتظار کریں گے، جب سال ہوگا تب زکوٰۃ نکالیں گے. جی واضح ہے شیخ، جزاک اللہ خیر. اگلے گیسٹ ہے سسٹر شہناز، میں آپ کو ایڈ کر رہا ہوں، آپ اپنا سوال کریں. جی سسٹر شہناز، میں نے آپ کو ایڈ کیا، آپ کو آواز آ رہی ہے ہماری؟ السلام علیکم شیخ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. شیخ میرا سوال یہ ہے کہ جیسے رمضان کے مہینے میں بہت سی بہنیں ہوتی ہیں جو تراویح کی نماز پڑھنے کے بعد مطلب سحری کے وقت اٹھتی ہیں اور اس وقت وہ تہجد کی نماز الگ سے وہ پڑھتی ہیں، تو کیا ہم ان کو یہ بول سکتے ہیں کہ مطلب تراویح اور تہجد اور قیام اللیل ایک ہی نماز ہوتی ہے؟ ہاں، آپ اس کو نفل نماز کی نیت سے آپ پڑھ سکتی ہیں، تو کیا ہمارا ایسا بولنا صحیح ہوگا؟ بہت اچھا سوال ہے آپ کا. دیکھیے بہن، نفل جو ہے، نفل 2 طرح کی ہوتی ہے. اس کو فقہا کی اصطلاح میں نفل مقید اور نفل مطلق کہا جاتا ہے. نفل مقید کا مطلب یہ ہے کہ وہ کسی تعداد کے ساتھ بدھی ہوئی ہو وہ نفل، یا کسی جو ہے وقت کے ساتھ بدھی ہوئی ہو وہ نفل، تو اس کو مقید کہا جاتا ہے، یعنی وہ مقید ہے کسی چیز کے ساتھ. جیسے ابھی تھوڑی دیر بعد عشاء کی نماز ہونے والی ہے، ہم عشاء کے بعد جو ہے عشاء کی فرض نماز کے بعد 2 رکعت نفل پڑھیں گے، وہ مقید ہے، اس کو ہم 3 نہیں پڑھیں گے، 2 ہی پڑھیں گے، ہے نا، وہ مقید ہے عدد کے ساتھ. تو جو تراویح کی نماز ہے، تراویح کی نماز یہ نفل مقید ہے، اس میں جتنی تعداد آئی ہے ہم صرف اتنی پڑھیں گے. 8 رکعت آپ تراویح پڑھیے، 3 رکعت وتر پڑھیے، یہ مقید ہے. اس کے بعد جب آپ نے تراویح پڑھ لیا، اب رات میں آپ کا دل کہہ رہا ہے نفل پڑھنے کے لیے، مطلق نفل. مطلق کا مطلب جس میں نہ تو تعداد کی کوئی قید ہے نہ تو وقت کی کوئی قید ہے، آپ جتنا چاہیں پڑھ سکتے ہیں، جب چاہیں پڑھ سکتے ہیں.
इल्ला है कि जो ममनुआ औकात है उनमें नहीं पढ़ सकते। तो तरावी पढ़ने के बाद अगर आप नफिल मुतलक पढ़ना चाहते हैं 2-2 रकात करके, आप जितना चाहें पढ़ सकते हैं, इसमें कोई हरज की बात नहीं है। लेकिन वो जो है तरावी नहीं है, या वो जो क़यामुल लैल मुक़य्यद है वो नहीं है, वो मुतलक नफिल है। जी जी सिस्टर, वाज़ेह हुआ आपके लिए? जी शेख, बहुत बहुत शुक्रिया, जज़ाकल्लाहु खैर। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अगले गेस्ट है सिस्टर सुमैया, मैं आपको ऐड कर रहा हूँ, आप अपना सवाल करें। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू शेख। जी वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जी शेख, मैंने सुना है कोई बहन कह रही थी, अगर रास्ते में चलते वक्त मंदिर देखे तो सूरह काफिरून पढ़ना है, और चर्च देखें तो सूरह इखलास पढ़ना है। क्या ये सही बात है क्या शेख? क्या कह रही हैं शेख बहन? सिस्टर ये कह रहे हैं शेख, किसी ने उनसे ये बात कही है कि जैसे कहीं पर आप जा रहे हो और रास्ते में अगर आपको मंदिर नजर आए तो सूरह काफिरून पढ़ना है, और कोई चर्च वगैरह नजर आए तो सूरतुल इखलास की तिलावत करनी है। नहीं नहीं, ऐसी कोई बात नहीं है। सूरह इखलास कुरान की एक बहुत अजीम सूरत है, इसी तरह सूरह काफिरून भी बहुत अजीम सूरत है। आप जब चाहें उनकी तिलावत करें, लेकिन ये खास करना कि फला चीज देखेंगे तब तिलावत करेंगे, ये गलत है। जी ठीक है जी सिस्टर सुमैया, उम्मीद है आपको जवाब मिल गया होगा। जी शेख, जज़ाकल्लाह खैर। शेख, मैं आपसे रुकिया के इल्तिजा की व्हाट्सएप में भी भेजी थी, मगर आपने मुझे रुकिया नहीं पहुंचाई। आज मेहरबानी मैं भेज दूंगा। बहुत सारे लोगों ने फिर आज मैसेज कर दिया है शेख रुकिया के लिए। इंशाल्लाह मैं भेज दूंगा आज सबको, इंशाल्लाह भैया दिन इंशाल्लाह। इसके बाद अगले गेस्ट है सिस्टर शाइस्ता खान, मैं आपको ऐड कर रहा हूँ, आप अपना सवाल करें। जी अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। शेख मोहतरम, मेरा सवाल ये है कि जैसे हम लोग ज़ोमैटो और स्विगी वगैरह पे खाने पीने का सामान ऑर्डर करते हैं, तो कभी कभी ये होता है जैसे कि हम लोग मतलब 2 प्लेट बिरयानी का ऑर्डर किया या कोई भी खाने का सामान, तो उस पे 1 प्लेट फ्री दे देते हैं। और कभी कभी ऐसा होता है कि जैसे 500 का लिया तो उसमें 200 या 150 डिस्काउंट कर देते हैं, तो इस तरह से भेज देते हैं। तो क्या इस तरह से लेना जायज़ है? और ये होता है जैसे कि जब लिमिट 500-600 क्रॉस कर जाता है, तो वो अपने तरफ से मतलब फ्री में गिफ्ट भेज देते हैं। खाने ही पीने का सामान कुछ भी होता है, उसका हमको चार्ज नहीं देना पड़ता बिल्कुल। जैसे मतलब ये होता है उसमें कि जैसे अपने तरफ से अगर डिलीवरी बॉय को कुछ देना हो आपको 10-20 रुपया तो आप दे दीजिए, अगर आपकी खुशी हो तो, नहीं तो कोई उसमें वो नहीं होता। तो क्या इस तरह से लेना जायज़ है उस्ताद मोहतरम? कोई इसमें कोई हरज नहीं है। अगर आपको उसके लिए अलग से कोई चार्ज नहीं देना पड़ता है तो कोई हरज नहीं है। आप सिर्फ खाने की कीमत दे रही हैं, गोया कि वो दुकान वाला अपनी तरफ से आपको गिफ्ट दे रहा है, तो उसको लेने में कोई हरज नहीं है। हाँ, और उस्ताद मोहतरम जैसे उस पे क्विज भी आता है, जैसे खाने पीने के मुतालिक होता है, तो उसपे जैसे क्विज का वो जवाब दे देती हैं, तो उसमें वो होता फर्स्ट सेकंड प्राइज का भी हमको मतलब मिलता रहता, तो ये लेना जायज़ है? देखिए तो जो वो फॉर्म आता है क्विज का, तो क्या उस फॉर्म को हासिल करने के लिए आपको कुछ देना पड़ता है? नहीं, कुछ नहीं, बिल्कुल नहीं, फ्री, बस वैसे खाने पीने का सवाल होता है। ठीक है, ठीक है, ये पहला सवाल था। आप दूसरा सवाल आपसे मेरा ये है कि क्या वो खाना आप इसलिए खरीद रहे हैं ताकि क्विज का फॉर्म आपको मिल सके और आप फॉर्म भर सकें? नहीं नहीं, कुछ भी नहीं। देखिए 2 बातें हैं, दोनों को समझिए कायदे से, क्योंकि ये बहुत ज्यादा इस वक्त आम है। जैसे कोई दुकान वाला है, उसके यहां आप कोई सामान खरीद रहे हैं। अब वो आपको मालूम है कि जब मैं सामान खरीदूंगा तो साथ में ये मुझे एक फॉर्म देगा, और उस फॉर्म में कुछ सवालात रहेंगे, हमको भरने होंगे और भर के हमें जमा कर देना होगा। बाद में अगर मेरा नंबर निकल आया तो मुझे कुछ इनाम मिलेगा। ठीक है जी। तो अगर वो फॉर्म आपको, पहली बात तो ये देखना है कि क्या उस फॉर्म के लिए कोई अलग से कीमत ले रहा है। जैसे वही सामान दूसरी दुकान में 10 रुपए का मिलता है, वो फॉर्म देने की वजह से वही सामान 15 रुपए में दे रहा है, तो जायज नहीं है। क्यों जायज नहीं है?
اس لیے کہ وہ جو 5 रुपए آپ एक्स्ट्रा दे रहे हैं, उस 5 रुपए के बदले में आपको क्या मिलेगा, मिलेगा कि नहीं मिलेगा नहीं मालूम है, क्योंकि जरूरी तो नहीं है कि आपका नंबर निकलेगा। तो गोया कि आप जुआ खेल रहे हैं 5 रुपए से। तो अगर उस फार्म की वजह से सामान की कीमत में 1 रुपया भी वो इजाफा करता है तो जायज नहीं है, ये पहली बात। दूसरी बात, अगर वो फार्म की वजह से उस सामान की कीमत में कोई इजाफा नहीं करता है, सामान 10 का मिलता था 10 का ही दे रहा है, फार्म की अलग से कोई कीमत नहीं ले रहा है, तब यहां हम ये देखेंगे कि ये जो कस्टमर है जो सामान खरीद रहा है, क्या इसका मकसद वो सामान है या इसका मकसद वो फार्म है। क्योंकि कोई आदमी ये सोच सकता है कि चलो 50 रुपए के सामान की बात है, ले लेते हैं, हो सकता है 1 मिलियन निकल आए मेरा, जी है ना। तो अगर उसका मकसद सामान नहीं है तो इसका मतलब वो उस 50 रुपए से जुआ खेल रहा है, क्योंकि जो मकसद नहीं है उसको तो निकाल ही दीजिए आप 20 दरमियान से, सामान मकसद ही नहीं है, ऐसे ही ले लिया। तो अगर उसका मकसद वो सामान नहीं है, उसका मकसद वो फार्म हासिल करना है, उसके लालच में वो सामान खरीद रहा है ताकि जो है हो सकता है उसका निकल जाए, तो इसका मतलब वो उस 50 रुपए से जुआ खेल रहा है, क्योंकि सामान तो मकसूद ही नहीं है। और अगर उसका मकसद वो सामान खरीदना ही है लेकिन फार्म इत्तेफाक से उसको मिल जा रहा है तो कोई दिक्कत नहीं है। जी जी वाज़ेह है जी सर शाइस्ता जी ठीक है, जज़ाकल्लाह खैर। एक सवाल और कर सकते हैं ustad, मतलब छोटा सा। नहीं सिस्टर, एक ही सवाल हम लोग आज ले रहे हैं, इंशाल्लाह कल कर लीजिएगा। जी, ठीक है, बारकल्लाह रहमतुल्लाह। अस्सलाम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। जी अगले गेस्ट है हमारे अताउर रहमान, मैं आपको ऐड कर रहा हूँ, आप अपना सवाल करें। जी अताउर रहमान साहब अस्सलाम वालेकुम। जी अताउर रहमान, आपको हमारी आवाज़ आ रही है? अताउर रहमान साहब, आप कुछ सवाल करने हैं शेख मोहतरम से? ठीक है, आज दूसरे गेस्ट है शाताज, मैं आपको ऐड कर रहा हूँ, आप अपना सवाल करें। जी शाताज साहब, आप म्यूट हैं, अनम्यूट करके सवाल करें जल्दी से, जो भी अपना सवाल है। इसके बाद अली तैयार रहेंगे, अली। जी शाताज, ठीक है, मैं इनको भी रिमूव कर रहा हूँ। अली, मैं आपको ऐड कर रहा हूँ, आप अपना सवाल करें जल्दी से। जी अस्सलाम वालेकुम शेख। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। जी अली भाई। जी शेख, मेरा सवाल बुखारी की एक हदीस के ताल्लुक से है, सही अल बुखारी 278, जिसमें ये लिखा हुआ है सुना.com के हिसाब से। मेरे को अरबिक आती नहीं तो मैं इंग्लिश ट्रांसलेशन का जो लिखा हुआ है वो पढ़ के समझने की कोशिश करता हूँ। तो उसमें लिखा हुआ है कि मूसा अलैहिस्सलाम एक पत्थर पे अपने कपड़े रखे थे और वो पत्थर कपड़े लेके भाग गया। तो मूसा अलैहिस्सलाम उस पत्थर के पीछे भागे, मेरे कपड़े, और उसके बाद जब वो पत्थर होगा तो पत्थर को मारने लगे। तो मेरा डाउट इस ताल्लुक से था कि मतलब पत्थर कैसा भाग सकता, मतलब ये मेरा सवाल था, अगर आप एक्सप्लेन करें तो बहुत बहुत शुक्रिया। जी बिल्कुल बिल्कुल। मेरे भाई, इसमें कोई शक नहीं है कि आप एक मुसलमान हैं या आप एक मोमिन हैं, हम आपको यही मानते हैं। आप ये बताइए कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मेराज हुआ, इसरा और मेराज। इसरा मतलब मक्का से खाने काबा से लेकर के बैतुल मक़दिस तक गए, फिर बैतुल मक़दिस से अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आसमानों में गए, ठीक है। और सुबह होने से ये सारा कुछ रात के अंदर ही हो गया। सुबह आप अपने बिस्तर पे थे, क्या ये इसको आप मानते हैं कि नहीं? जी बेशक मानता हूँ, मैं मुसलमान हूँ, और मिरेकल है ना वो, मतलब जी अल्लाह का मौजज़ा था वो। बिल्कुल बिल्कुल। तो अल्लाह रब्बुल आलमीन, ये जो पत्थर कपड़ा लेकर भागने वाली बात है, ये तो बहुत हल्की है उसके मुकाबले में, तो बहुत छोटी है। क्या आपको नहीं लगता ऐसा? अल्लाह रब्बुल आलमीन, सुनिए, अल्लाह रब्बुल आलमीन ये जो पत्थर है, जो जमादात हैं, पेड़ पौधे हैं, अल्लाह रब्बुल आलमीन किसी के अंदर कोई भी ताकत डाल सकता है। तो ये अल्लाह रब्बुल आलमीन का मौजज़ा है। जी मतलब पत्थर एक्चुअली भागा, वो मतलब कैसा भागा, मतलब या रोल ओवर हुआ, मतलब वो पलटी मारते हुए गिर गया? भाई अल्लाह, अब वो कैफियत नहीं बताई गई है,
کہ وہ رول ہوا یا بھاگا یا پاؤں لگ گئے, کیا ہوا, بس اللہ رب العالمین ہر چیز پر قادر ہے. اور یہ میں بتا رہا ہوں آپ کو, یہ تو بہت معمولی بات ہے. آپ اس سے بڑی بڑی باتوں پر ایمان لاتے ہو. آپ ایمان لاتے ہو آخرت پر, آپ ایمان لاتے ہو جنت جہنم پر. کیا آپ نے کبھی دیکھا ہے؟ نہیں دیکھا ہے آپ نے, پھر بھی آپ ایمان لاتے ہو. تو یہ تو بہت, اس کے مقابلے میں تو بہت معمولی بات ہے. آپ کا یہ ایمان ہے کہ اللہ رب العالمین ہر چیز پر قادر ہے. اللہ رب العالمین قیامت میں ہمارے ہاتھ پاؤں کو زبان دے گا, ہمارے اعضاء اور جوارے ہمارے بارے میں گواہی دیں گے. تو بھائی کیسے گواہی؟ یہ ہمارا ہاتھ ہے, اس کو زبان ہو جائے گی, یہ گواہی دے گا. جس زمین پر ہم سجدہ کر رہے ہیں وہ زمین گواہی دے گی. یہ جو ہے حدیث کے اندر ہے کہ قرآن جو ہے قیامت کے دن جو قرآن پڑھتا ہے اس کے لیے شفاعت کرے گا. روزہ جو ہم رکھتے ہیں روزہ شفاعت کرے گا. تو بھائی روزہ کوئی دکھنے والی چیز تو ہے نہیں, اللہ رب العالمین کیسے جو ہے اسے شفاعت کروائے گا؟ تو ان سب باتوں پر تو آپ ایمان لاتے ہو نا. تو پتھر کا کپڑا لے کر کے بھاگ جانا اس کے مقابلے میں تو اور چھوٹی بات ہے. جی جی جی, مطلب میرا سوال یہ تھا کہ وہ ٹرانسلیشن صحیح ہے, مطلب بھاگنا یا بالکل صحیح ہے, بالکل صحیح ہے, بالکل صحیح ہے. وہ کیفیت نہیں بتائی گئی ہے کہ وہ لڑھک کے بھاگ رہا تھا یا کیسے, بس بھاگ رہا تھا. اچھا اور اس کی حکمت آپ کو معلوم ہے, اس کی حکمت جی, بنی اسرائیل نے موسیٰ علیہ السلام پہ الزام لگایا تھا کہ ہاں بالکل مطلب وہ بالکل لوگ بالکل بنا آپ کپڑوں کے نہاتے تھے, تو ہمارے موسیٰ علیہ السلام شرمیلے تھے آبویسلی, تو وہ حیا نہیں, کے ایک حکمت یہ بتائی گئی ہے کہ موسیٰ علیہ السلام کے بارے میں اس طرح کا بھی الزام لگا تھا کہ وہ انین ہیں, تو لوگوں نے دیکھ لیا کہ وہ انین نہیں ہیں. جی چلیے اگلا سوال. جی جزاک اللہ خیر علی بھائی, بہت بہت شکریہ, بارک اللہ فیکم. اس کے بعد اگلے گیسٹ میں ایڈ کر رہا ہوں. اگلے گیسٹ ہے, میں ایک منٹ, شاہ رخ شیخ چلے گئے ہیں یہاں سے, ٹھیک ہے. تو جب تک میں یونس ابن رحمت کو ایڈ کرتا ہوں, آپ اپنا سوال کر لیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. شیخ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. شیخ اب آپ نے بولا انین کا معنی کیا ہے شیخ؟ انین کا مطلب شیخ ارشد آپ بتائیے. نہیں, آپ بتا دیجئے شیخ, آپ بہتر بتائیں گے. انین کا مطلب عضو تناسل جس کا نہ ہو یا نہ کے برابر ہو. جی شیخ, تو میرا سوال سمجھ میں آ ایسا ہے گیا شیخ. جی نہیں سمجھ میں تو نہیں آیا شیخ, مطلب شیخ ہچکچا رہا تھا اس لیے میں نے بھی چھوڑ دیا. آپ شیخ ارشد سے پرسنل پہ پوچھ لیجیے گا. جی جی ٹھیک ہے, میں آپ کو انشاءاللہ پر اس پر جی بتا ٹھیک دوں شیخ, گا, ٹھیک واٹس ایپ کر جی. دیجیے گا. جی شیخ, سوال میرا ایسا ہے شیخ کہ البانی رحمہ اللہ کا ایک میں نے فتویٰ سنا تھا شیخ, جس میں انہوں نے یہ رائے بتائی کہ داڑھی کو جو ہے مرد کو اس پر فریضہ ہے کہ وہ صرف ایک ہی مشت تک رکھے, باقی اس سے آگے جائے تو وہ مکروہ ہے. ان کا انٹرپریٹیشن میں نے کسی اسکالر سے سنا تھا, جو وہ ایک حدیث کو لے کے کچھ شیخ علماء بولتے ہیں نا شیخ کہ نہیں چھوڑ دینا چاہیے, وہ اصل میں لمبی نہیں. البانی رحمہ اللہ بول رہے ہیں کہ وہ جب سے جو شروع ہوتا ہے تب سے چھوڑ دینے کا معنی ہے, ایسا نہیں کہ پورا کا پورا چھوڑ دینا. تو وہ صحابہ کا عمل کو دیکھ کر اس کو فریضہ بول رہا ہے شیخ. تو یہ رائے دیکھ کر میں نے بھی کاٹ, میں نے بھی کاٹا شیخ. جی یہ موقف ہے شیخ البانی کا بھی اور بعض دیگر علماء کا, لیکن اس طرح کے مواقف کو آپ تلاش نہ کریں. بہت ضروری نہیں ہے کہ جو موقف ہو صحیح ہی ہو, جمہور کے موقف کے خلاف ہے وہ. صحیح بات یہ ہے کہ مکمل چھوڑنا چاہیے, وہ جواز کی بات ہے کہ جائز ہے. اگر اس کو واجب نہ کہا جائے تو پھر وہ موقف صحیح ہے. اب میں ایک مجھ سے کٹ کر لوں شیخ, اگر میں نے کیا ہے تو یہ اب گناہ میں آتا ہے شیخ؟ نہیں, میں نے کہا نا وہ جائز ہے, وہ جائز ہے, واجب نہیں ہے. جی جی ٹھیک شیخ, السلام علیکم. اس کے بعد اگلے گیسٹ ہے عبداللہ, میں آپ کو ایڈ کر رہا ہوں, آپ اپنا سوال کریں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ایک سوال یہ ہے کہ سرکاری ملازمین کو جو پروویڈنٹ فنڈ ملتا ہے, سرکاری ہو یا کارپوریٹ اداروں کے, حکومت اور کمپنی کی طرف سے جو پیسہ جمع ہوتا ہے اس میں انٹرسٹ بھی ملتا ہے, تو کیا انٹرسٹ وہ جائز ہے
अगर जायज नहीं है तो फिर उसको किस तरह खर्च किया जाना चाहिए, किस पर खर्च किया जाना चाहिए? जी शेख। वो जितना आपके सैलरी में से कटा है, मान लीजिए 25-30 साल की आपकी सर्विस है, उस 25-30 साल में फर्ज कीजिए 50 लाख आपका कटा है, तो जितना कटा है आखिर में आपको उतना ही लेना है। जो उस पर इंटरेस्ट है वो हराम है। अब जाहिर है आप उसको वहां छोड़े मत, आप उसको हासिल कर लें, उसके बाद किसी खैरी काम में, किसी रिफाह आम्मा में, आम पब्लिक जिससे फ़ायदा उठाती हो, ऐसी जगह पर ना खर्च करें जिससे ज़ाती आपका फ़ायदा हो। आम जगहों पर आप उसको खर्च कर दें, या कोई गरीब मोहताज मिस्कीन है उसको भी दे सकते हैं। बहुत बहुत शुक्रिया अब्दुल्ला भाई। इसके बाद अगले गेस्ट है शाहताज, मैं आपको ऐड कर रहा हूँ, आप अपना सवाल करें। शाहताज साहब, मैंने आपको दोबारा ऐड किया है। ठीक है, आपका नेटवर्क शायद कनेक्ट नहीं है। इसके बाद मोहम्मद को मैं ऐड कर रहा हूँ। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। एक मेरा सवाल था कि क्या औरत मस्जिद में एतिकाफ कर सकती है, और मतलब एतिकाफ कितने दिन एक आदमी कर सकता है? पूरे 10 दिन या 1-2 दिन करने से भी हो जाता है? देखिए भाई, मस्जिद औरत में एतिकाफ कर सकती है नहीं, बल्कि अगर उसको करना है तो मस्जिद ही में करना है, घर में नहीं कर सकती। अगर उसकी ख्वाहिश है एतिकाफ करने की तो मस्जिद लाजमी है। अब उसके लिए जरूरी है कि उस मस्जिद में औरतों के लिए इंतजाम हो, पर्दे वगैरह का माकूल इंतजाम हो, और अपने शौहर से इजाजत लेकर के उस मस्जिद में जहां पर्दे वगैरह का अच्छे से इंतजाम है वहां पे एतिकाफ कर सकती है, जैसा कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अज़वाज और सहाबियात करती थी। ठीक है, तो औरत मस्जिद में एतिकाफ अब मस्जिद ही में करेगी अगर करना चाहती है तो, और वो भी शौहर की इजाजत के बाद और पर्दे वगैरह के साथ। दूसरा सवाल आपका कि एतिकाफ की मुद्दत के बारे में। एतिकाफ की कोई महदूद मुद्दत नहीं है जी। अलबत्ता जो रमजान के आखिरी अशरे का एतिकाफ है, जिसकी फजीलत आई हुई है, जो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम करते थे, वो फजीलत आपको उसी वक्त मिलेगी जब पूरे अशरे का आप एतिकाफ करेंगे। लेकिन अगर आप चंद अय्याम का एतिकाफ करना चाहते हैं तो कर सकते हैं, वो फजीलत आपको नहीं मिलेगी। जितना आप करेंगे उसका अजर सवाब आपको इंशाअल्लाह मिलेगा, लेकिन वो 10 दिनों के एतिकाफ की जो फजीलत है उसके लिए 10 दिन एतिकाफ करना जरूरी है। वाज़ेह है। जज़ाकल्लाहु खैर। 1-2 दिन कर सकते हैं ना? कर सकते हैं बिल्कुल, लेकिन वो वाला अजर आपको नहीं मिलेगा जो मुकम्मल आखिरी अशरे का के एतिकाफ की फजीलत है। अच्छा, पूरे रमजान में चाहे जब कर सकते हैं, 1 दिन 2 दिन कर सकते हैं, बिल्कुल कर सकते हैं। ठीक है, जज़ाकल्लाहु खैर, बारकल्लाहु फिकुम। इसके बाद अगले गेस्ट को मैं ऐड कर रहा हूँ। अगले गेस्ट है क़मर आलम, मैं आपको ऐड कर रहा हूँ, आप अपना सवाल करें। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। जी शेख, मेरा सवाल है कि लोग मरे हुए आदमी के नाम से खाना देते हैं, जैसे कि मुर्दे के नाम का खाना देते हैं, कहाँ तक सही है? देना जायज है या नहीं जायज है? देखिए, मैयत की तरफ से सदका करना ये जायज़ है। ये अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस से साबित है। मैयत की तरफ से आप कोई भी सदका करना चाहें कर सकते हैं, उसका अजर इंशाअल्लाह उसे मिलेगा। अब वो सदका खाने की शक्ल में भी हो सकता है, रुपए पैसे की शक्ल में हो सकता है, कपड़े की शक्ल में हो सकता है। आपने कोई जो है मस्जिद बनवा दिया, कोई मदरसा बनवा दिया, कोई और इस तरह का इदारा बनवा दिया जिससे लोग फायदा उठाएं, ये सब सदका है। तो मैयत की तरफ से माली सदका करना ये जायज है, उसका अजर मैयत को मिलेगा इंशाअल्लाह। जी जज़ाकल्लाहु खैर। लेकिन एक बात और यहाँ कहीं गलत फहमी ना हो जाए आपको थोड़ी। देखिए, अपने यहाँ बहुत सारी जगहों पर जो पता नहीं 13वां 14वां और तीसरे दिन क्या क्या उस जो दिन फिक्स होते हैं कि मैयत का 13वां है, वो बिदात है। उस सदके के लिए कोई दिन खास नहीं है।
آپ جب چاہو کر سکتے ہو, وفات کے 10 سال بعد بھی کر سکتے ہو, آپ کوئی دقت نہیں ہے. لیکن اگر آپ دن خاص کر رہے ہو, 13ویں دن, تیسرے دن, فلاں دن, یہ بدعت ہے وہ تخصیص کرنا. جی واضح ہے شیخ, جزاک اللہ خیر, بہت بہت شکریہ بھائی ہمارے ساتھ جوائن ہونے کے لیے. اس کے بعد اگلے گیسٹ ہے صغیر عالم, میں آپ کو ایڈ کر رہا ہوں, آپ اپنا سوال کریں. السلام علیکم شیخ. وعلیکم السلام. علیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. میرا سوال ہے شیخ, جی جیسے صغیر صاحب رمضان میں مطلب آواز نہیں جا رہا شیخ؟ ہلو. جی صغیر بھائی آپ کی آواز آ رہی ہے, فرمائیں کیا سوال ہے آپ کا؟ جی میرا سوال ہے کہ جیسے کہ روز رمضان آ رہا ہے تو میرے اندر ایک دقت ہے کہ روزہ مطلب صبح کھانا کھانے کے بعد دن بھر جو ہے منہ میں اینی ٹائم پانی آتے رہتا ہے. جیسے دن بھر پانی آتا ہے منہ میں تو کوئی دقت نہیں ہے, ہم تھوکتے رہتے ہیں, لیکن جب نماز میں ہم کھڑے ہو جاتے ہیں تو 2-3 الفاظ جیسے ایک آیت بولتے ہیں تو میرا منہ بھر جاتا ہے. اب وہ جو پانی منہ میں جمع ہوتا ہے اس کو کیا کرے نماز کے حالت میں, نگل جائے یا کیا کرے, اس کا تھوڑا ہم کو تھوڑا بتا دیجئے. میرے بھائی, منہ میں جو تھوک آتا ہے, جو پانی آتا ہے, چاہے آپ نماز میں رہیں یا نماز سے باہر رہیں, اس کو تھوکنا ضروری نہیں ہے, اس سے روزہ نہیں ٹوٹتا ہے. تھوک سے بچ پانا یہ انسان کے لیے ممکن نہیں ہے, ٹھیک ہے. دوسری بات یہ کہ کھانا پینا ممنوع ہے. کھانا پینا جو باہر سے منہ میں جاتا ہے اس کو کھانا پینا کہا جاتا ہے. جو آپ کے منہ کے جسم کے کا حصہ ہے وہ تھوڑی کھانا پینا ہے. جی جو بھائی تھوک تو آپ کے اندر ہی کا حصہ ہے نا, باہر سے تھوڑی جا رہا ہے. تو باہر سے جانے کو کھانا پینا کہا جاتا ہے, جو اندر ہی آپ کے جسم کا حصہ ہے وہ تھوڑی کھانا پینا ہے. تو تھوکنا بار بار یہ تشدد ہے, اس سے آپ بچیے. تھوک نگلنے سے روزہ نہیں ٹوٹتا ہے, وہ آپ کے جسم کا ہی حصہ ہے. ٹھیک ہے, جزاک اللہ خیر صغیر بھائی. اس کے بعد ایک سوال کمنٹ میں زید بھائی نے کیا ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی شادی کے تعلق سے. تو دیکھیے زید بھائی, آپ نے اسٹریم میں نہیں کیا, بہرحال ہم نے اسٹریم یارڈ ایک لنک آپ کو واٹس ایپ کا اسی نمبر پہ ہم نے یعنی عفواً کمنٹ میں ہم نے ایک لنک پیسٹ کر دی ہے جس میں حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے نکاح کے تعلق سے تفصیل بیان کی گئی ہے. آپ اس میں دونوں پارٹس انشاءاللہ دیکھ سکتے ہیں. زید بھائی کا وہ ویڈیو انشاءاللہ اس میں آپ کو پوری تفصیل مل جائے گی اور آپ کے سارے ڈاؤٹس انشاءاللہ کلیئر ہو جائیں گے. اگلے گیسٹ کو میں ایڈ کر رہا ہوں. اگلے گیسٹ ہے بنت اکبر, میں آپ کو ایڈ کر رہا ہوں, آپ اپنا سوال کریں. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی شیخ, رمضان میں یا غیر رمضان میں حیض کی حالت میں خواتین فون میں جو ایپ ہوتا ہے قرآن کی تلاوت کرنے کا, کیا وہ کر سکتے ہیں, پڑھ سکتے ہیں؟ جی بالکل. دیکھیے, حیض کی حالت میں قرآن کو ننگے ہاتھ سے ٹچ کرنا یہ ممنوع ہے. جی. اور جو مصحف کو, اور یہ جو موبائل کے اندر اپلیکیشن ہوتا ہے یہ مصحف نہیں ہے, وہ ایک روشنی ہوتی ہے, وہ مصحف کے حکم میں نہیں ہے وہ, اس لیے اس کو موبائل میں دیکھ کر کے آپ پڑھ سکتے ہیں, کوئی حرج کی بات نہیں ہے. تلاوت کریں گے تو ثواب تو ملے گا نا شیخ, مطلب سبق جیسا کہ سورہ بقرہ پڑھے پھر پاک ہونے کے بعد سورہ آل عمران کنٹینیو کرے, ایسا کر سکتے ہیں نا؟ بالکل انشاءاللہ ملے گا. اللہ رب العالمین سے یہی امید رکھنا چاہیے ہمیں. انشاءاللہ. اور جو حفظ کی جو لڑکی ہوتی ہے تو وہ گلف پہن کے ٹچ کر سکتی ہے قرآن کو, حفظ کی لڑکیاں؟ جی گلفز پہن کے ٹچ کر سکتے ہیں. جی جزاک اللہ خیر. جزاک اللہ خیر, بارک اللہ فیکم, بہت بہت شکریہ ہمارے ساتھ جوائن ہونے کے لیے. اگلے گیسٹ ہے محفوظ قریشی, میں آپ کو ایڈ کر رہا ہوں, آپ اپنا سوال کریں. جی محفوظ صاحب السلام علیکم. محفوظ قریشی, میں نے آپ کو ایڈ کیا, آپ کو آواز آ رہی ہے؟ ٹھیک ہے, اس کے بعد میں عبداللہ کو ایڈ کر رہا ہوں. عبداللہ آپ اپنا سوال کریں. السلام علیکم شیخ, میری آواز آ رہی ہے؟ السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی آ رہی ہے آپ کی آواز. شیخ میرا سوال یہ تھا کہ شیخ میں انسٹیٹیوشن کوچنگ سنستھان ہے, اس کی میں نے 1 سال پہلے ٹیسٹ سیریز لی تھی,
تو شیخ میں اس کا ڈھنگ سے استعمال نہیں کر پایا. اب شیخ اس سال لینے کا تھوڑا سا استعداد نہیں ہے, اور شیخ میرے کو استعمال کرنا بہت ضروری ہے کہ امتحانات میں بہت کام آتی ہے وہ. اب شیخ ہوا یہ کہ مارکیٹ میں اس کی کاپیز بکتی ہیں سستے دام میں بہت زیادہ, تو جو لوگ بیچتے ہیں اور جو لوگ اس کو مطلب نکالتے ہیں ان سے میں نے سوال کیا کیا کمپنی کو معلوم ہے کہ یہ جو آپ بیچ رہے ہیں ان کا مٹیریل؟ تو انہوں نے کہا کمپنی کو معلوم بھی ہے, کمپنی کے لوگ آ کے دیکھ کے بھی جاتے ہیں, وہ کچھ نہیں کرتے. تو شیخ میں نے تب بھی یہ سوچا ہے کہ مجھے اس سے استعمال کروں, اور استعمال کروں جب میرا امتحان نکلے گا تو میں کمپنی کو پراپر اس کو پے کروں گا واپس سے. تو شیخ کیا میں اس کو یوز کر سکتا ہوں ایسے؟ جزاکم اللہ خیر. دیکھیے, اگر کمپنی نے جو کاپی رائٹ ہے وہ کسی کو نہیں دیا ہوا ہے اور کاپی رائٹ محفوظ ہے اس کا, تو کسی کے لیے جائز نہیں ہے کہ وہ اس کا استعمال کرے. ڈپلیکیٹ کاپی یہ جو کہ بہت زیادہ چلتا ہے مارکیٹ میں, یہ غلط ہے. ہاں, اگر کمپنی نے جو ہے اجازت دیا ہوا ہے کہ کوئی بھی اس کو کاپی کر کے استعمال کر سکتا ہے تو کر سکتے ہیں. لیکن اگر آپ کو یہ پتا ہے کہ اس کی کاپی رائٹ صرف کمپنی کے پاس ہے اور کوئی اس کی ڈپلیکیٹ کاپی بنا کے بیچ رہا ہے, تو اس سے خریدنا بھی آپ کے لیے جائز نہیں ہے. اب یہ آپ پتا کریں کہ کیا کاپی رائٹ کمپنی نے اپنے پاس رکھا ہے یا دے رکھا ہے کسی کو. ٹھیک ہے شیخ, جزاکم اللہ خیر. بارک اللہ فیکم. بہت بہت شکریہ عبداللہ بھائی. میں اپنے بھائیوں اور بہنوں سے گزارش کروں گا کہ کائنڈلی آپ لوگ جو ہے پرائیویٹ میں چیٹ میں نا اس تعلق سے میسج مت کیا کریں کہ مجھے ایڈ کریں مجھے ایڈ کریں. جس کا موقع ہوتا ہے میں ایڈ کر دیتا ہوں. شاہ رخ بھائی, میں نے ابھی تھوڑی دیر پہلے آپ کو اعلان کیا تھا, آپ کو میں نے چیک کیا, آپ ہماری اسٹریم میں موجود نہیں تھے, اس وجہ سے میں آپ کو ایڈ نہیں کر پایا تھا, تو اس کے لیے میں معذرت چاہوں گا. اور ابھی بھی آپ ہماری اسٹریم میں موجود نہیں ہوں, تو اس کے لیے مجھے اگلے گیسٹ کو لینا پڑ رہا ہے. میں ارشد خان کو لے رہا ہوں. آپ اپنا سوال کریں ارشد خان. السلام علیکم شیخ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. میرا سوال ہے شیخ کہ میرے بغل میں مطلب حنفی مسجد ہے, تو وہاں پر تراویح جو ہے 20 رکعت پڑھیں یا 8 رکعت؟ آپ ایسی مسجد تلاش کریں جہاں پہ تراویح سنت میں جو تعداد آئی ہے اس کے مطابق پڑھی جاتی ہو. آپ ایسی مسجد تلاش کریں, اور اگر آپ کو کہیں دور دور تک ایسی مسجد نہ ملے تو آپ وہیں پر پڑھ لیں, آپ 8 رکعت پڑھ کے نکل آئیں. جماعت کے ساتھ پڑھیں گے, جب جماعت کے ساتھ تب کیا ہوگا؟ جماعت بھائی کے تو ساتھ 8 رکعت کے بعد تو سلام پھیریں گے نا, جی آپ وہاں پہ ختم کر دیجئے. پہلی بات تو آپ دوسری مسجد تلاش کیجئے. اور ایسا نہیں ہے کہ بس حنفیوں کی مسجد ہے میرے آس پاس, دور ہے مطلب 15-16 کلومیٹر. ہاں, تو اگر آپ جا سکتے ہیں آسانی سے تو وہاں جا کے پڑھیں, اور نہیں جا سکتے تو وہیں پہ پڑھیں, آپ 8 رکعت پڑھیں. جی جزاک اللہ شکر. اگلے گیسٹ کو میں ایڈ کر رہا ہوں ارشد خان صاحب کے بعد. میں حسین کو ایڈ کر رہا ہوں, آپ اپنا سوال کریں حسین. جی حسین صاحب کی. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آپ کی آواز نہیں آ رہی ہے بھائی, آواز کلیئر نہیں ہے آپ کی وائس. جی میرا سوال ہے شیخ. جی ہلو جی بولیے. ٹھیک ہے, وہ ریموو ہو گئے ہیں. سسٹر مسلمہ کو میں ایڈ کر رہا ہوں, جلدی سے آپ اپنا سوال کر لیں. سسٹر مسلمہ ٹھیک ہے. اس کے بعد ایم ڈی تیار رہیں. ایم ڈی آپ اپنا سوال کریں جلدی سے. السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. شیخ سوال یہ سیلری میں الاونس کی ہے کہ جو کمپنی ہاؤسنگ الاونس یا ٹرانسپورٹیشن الاونس دیتی ہے, کیا اس کو صرف ہاؤسنگ الاونس کو ہاؤسنگ میں ہی یوز کرنا ہے اور ٹرانسپورٹیشن کو صرف ٹرانسپورٹیشن میں ہی یوز کرنا ہے, یا کہیں بھی یوز کر سکتے ہیں؟ واضح ہے. نہیں, اگر وہ ایسی کوئی پابندی لگاتی ہے کہ میں اسی شکل میں اس کمپنی سے آپ کو ملے گا جب آپ گھر کرائے پر لیں گے, اگر ایسی کوئی شرط لگاتی ہے تب تو آپ کو اسی میں استعمال کرنا ہے. لیکن اگر ایسی کوئی شرط نہیں لگاتی ہے تو آپ اس پیسے کو جہاں چاہیں استعمال کر سکتے ہیں. اور میں نہیں سمجھتا ہوں کہ کمپنی ایسی کوئی شرط لگاتی ہے. وہ اپنے امپلائی کو گھر کرائے پر لینے کے لیے وہ ایک رقم دیتی ہے. اب وہ اس رقم سے کم میں بھی گھر کرائے پر لے سکتا ہے, اس سے زیادہ میں بھی لے سکتا ہے, یا ہو سکتا ہے اس کا اپنا پرائیویٹ گھر ہو اس میں رہتا ہو. جی شیخ, جزاک اللہ خیر. بارک اللہ فیکم, بہت بہت شکریہ. اس کے بعد اگلے گیسٹ ہے حنان, میں آپ کو ایڈ کر رہا ہوں, آپ اپنا سوال کریں.
جی حنان صاحب آپ اپنے آپ کو میوٹ کریں، جلدی سے سوال کریں، نہیں تو مجھے اگلے گیسٹ کو لینا پڑے گا. ٹھیک ہے، میں اس کے بعد جو ہے سہیل صدیقی کو ایڈ کر رہا ہوں، آپ اپنا سوال کریں سہیل بھائی. سہیل صدیقی السلام علیکم. ٹھیک ہے، محمد انور میں آپ کو ایڈ کر رہا ہوں. السلام علیکم. وعلیکم السلام شیخ. جی یہ فرمائیں سوال محمد. ایک ساتھ جی سوال یہ ایک یہ آتا ہے دماغ میں کہ جیسے رات کو سوتے وقت سورہ ملک اور سورہ باقیہ پڑھنے کی کیا حیثیت ہے، صحیح حیثیت؟ کچھ سورہ کیا؟ روایتیں جو ہے مختلف طریقے سے روایتیں سننے میں آتی ہیں اس طرح کی. سورہ ملک جی جب پڑھنے کی کچھ روایتیں آتی ہیں تو وہ کس طرح کی ہیں، سند کس صحیح ہے، اعتبار کی ہیں؟ بالکل صحیح ہے. سورہ ملک اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پڑھتے تھے. اور اسی طرح سے ایک جی سورت اور ہے، کون سی سورت ہے شیخ ارشد؟ سجدہ. وہ تو وہ واقعہ. حامیم سجدہ. حمیم سجدہ. جی جی اچھا ایک سورہ کہف کے بارے میں بھی تھوڑا سا بتائیں. سورہ کہف کے بارے میں جمعہ کے بارے میں ہے کہ جمعہ جی جی کے دن جو سورہ کہف پڑھتا ہے تو اس کی فضیلت ہے کہ اللہ رب العالمین اس کو نور سے نوازتا ہے. جی تو صحیح روایتیں آتی ہیں اس کی کچھ مختلف قسم کی روایتیں؟ سورہ کہف کے بارے میں جو روایت ہے اس کے بارے میں علماء میں بڑا اختلاف ہے، لیکن وہ روایت قابل حجت ہے. جو محققین علماء ہیں انہوں نے اسے قابل احتجاج بتایا ہے. جی جی جزاک اللہ خیر. بارک اللہ فیکم محمد انور، بہت بہت شکریہ. شیخ ایک گیسٹ کو ایڈ کر لوں، صرف محمد سیف ہے، میں ان کو ایڈ کر لیتا ہوں اور پھر اسٹریم کے اختتام کا ہم اعلان کر دیں گے. جی محمد سیف صاحب السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. شیخ میرا ایک سوال ہے، یہ سجدہ 100 کے اوپر سے ذرا بتائیے کہ رکعت میں اگر ضابطی ہو جائے یا کمی ہو جائے یا کچھ ایکسٹرا پڑھ دیں تو ذرا اس کے متعلق بتائیے آپ. سجدہ سہو کے بارے میں کئی بار سوال آیا ہے بہت تفصیلی، تو اگر شیخ کلپ ہو تو ان کو بھیج دیں. ہاں میں لنک سیف بھائی آپ مجھے نا یہ ہمارا ہیلپ لائن نمبر شو ہو رہا ہے 9588888826 یہاں پر آپ کو دکھ رہا ہوگا، آپ اس پر مجھے واٹس ایپ کر دیجئے، میں آپ کو اس کی لنک انشاءاللہ بھیج دیتا ہوں، چونکہ اس میں شیخ نے تفصیل سے بتایا ہے تو وہ لنک انشاءاللہ آپ کو مل جائے گی. انشاءاللہ جزاک اللہ خیر. بارک اللہ فیکم، بہت بہت شکریہ محمد سیف بھائی. جزاک اللہ خیر شیخ، بارک اللہ فیکم. یہیں پر اسٹریم کے اختتام کا اعلان کرتے ہیں. الحمدللہ آپ نے وقت دیا، اللہ آپ کو جزائے خیر دے. بہت بہت شکریہ شیخ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اس کے بعد میں اپنے تمام ناظرین کا شکر گزار ہوں کہ الحمدللہ آپ ہمارے ساتھ جڑے رہے ہیں. امید کرتے ہیں آپ کو تشفی بخش جوابات ملے ہوں گے انشاءاللہ. آپ سے گزارش ہے کہ کل کی اسٹریم میں ضرور آئیے گا انشاءاللہ. اور رہی بات ایک اور اعلان آپ لوگوں کے لیے یہ تھا کہ انشاءاللہ رمضان میں ابھی چونکہ ہم بالکل قریب ہے رمضان سے، تو انشاءاللہ ڈیلی ہماری یہ اسٹریم رہے گی. رمضان المبارک کے مہینے میں ڈیلی ہماری اسٹریم رہے گی اور ڈیلی آپ ہمارے ساتھ انشاءاللہ جڑ پائیں گے. آپ سے گزارش ہے کہ آپ اس کی لنک کو ضرور اپنے دوسرے بھائی بہنوں تک پہنچائیں تاکہ وہ بھی ہمارے ساتھ جڑ کر کے فائدہ اٹھا سکیں. آج کے لیے بس اتنا ہی. مجھے دیجیے اجازت اور جانے سے قبل اختتام مجلس کی دعا پڑھ لیجیے. سبحانک اللہم و بحمدک اشہد ان لا الہ الا انت استغفرک و اتوب الیک. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.